बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू फ़िक्र नौ। आज का प्रोग्राम हम शाम और अफ़गानिस्तान के हवाले से करेंगे और कि दोनों का इलाक़े में क्या असर पड़ सकता है और अफ़गानिस्तान के हवाले से क्या पड़ा है। पाकिस्तान ने किस तरह तालिबान को सपोर्ट किया, अमेरिका के को नाराज़ करके भी सपोर्ट किया और अमेरिका से डबल गेम का भी इल्ज़ाम अपने सर लिया। और अब जो है ये शाम में तहरीर शाम जो है, हयात तहरीर शाम, उसको तुर्की, इसराइल, अमेरिका, इन सब ने मिल के उसको सपोर्ट किया और उसको यहाँ तक लेकर आए। तो अब सवाल सिर्फ ये है कि इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस का तहरीर शाम जो है इसका और तालिबान में इनमें क्या क्या मुमासलतें हैं और क्या क्या इनमें फ़र्क है, तो उस पर हम बात करेंगे कि इनमें जो सिमिलैरिटीज़ हैं वो तो यही हैं कि दोनों जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी जो बुनियाद है वो एक जंगी हिकमत अमली पर है। खाना जंगी के से वो उन लोगों का उरूज हुआ है। दोनों जो हैं अपनी एक ख़ास किस्म की इस्लामिक आइडियोलॉजी रखते हैं। दोनों ही जो हैं वो सलफ़ी जो इंटरप्रिटेशन है इस्लाम की उसको मानते हैं और दोनों जो हैं वो मग़रिब को मुस्तरद करते हैं और मग़रिब की जो अक़दार हैं, मग़रिब की जो वैल्यूज़ हैं, खा वो डेमोक्रेसी है, खा वो आज़ादी इज़हार राय है, खा वो ख़वातीन के हकूक़ हैं, खा वो आला तालीम है, साइंस है, फ़िलासफ़ी है और सियासी नज़्म है, इस सब को ये लोग दोनों मुस्तरद करते हैं। इसमें जो फ़र्क है वो ये है कि एक सिमिलैरिटी ये भी है कि दोनों का ताल्लुक़ अल-कायदा से रहा है। तालिबान अल-कायदा तो नहीं थे, उनका अपना एक वजूद था और है, और अल-कायदा उसमें शामिल हुए और फिर अल-कायदा से उन्होंने अपने आप को अलग भी किया। फिर बाकी जो स्टोरी है उस पर जाने की ज़रूरत नहीं है। और अल-कायदा जो थी यहाँ शाम और इराक़ के इलाक़े में, ये जो है तहरीक शाम, ये उसका हिस्सा थी बाकायदा। और पहले अल-कायदा का बाकायदा हिस्सा थे और फिर अल-कायदा से अलग हुए तो उन्होंने अपना अन-नुसरा के नाम से ऑर्गेनाइजेशन बनाई और यही जलानी जो हैं यही उसके सरबराह थे उस वक्त भी। फिर इन्होंने उससे भी अलग होकर अपना ये हयात तहरीर शाम ये बनाई। और दोनों जो हैं दोनों ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो फॉरेन ऑक्यूपेशन के ख़िलाफ़ और सिविल के ख़िलाफ़ लड़ते रहे हैं किसी न किसी सूरत में, और उसके बाद कामयाब भी हुए हैं। अब इनमें जो फ़र्क है वो ये कि अफ़गान तालिबान जो हैं वो उनका कोई आलमी एजेंडा नहीं है। जिस तरह अल-कायदा का एक आलमी एजेंडा था, या आईएस जो है इस्लामिक स्टेट जो है वो अफ़गानिस्तान में भी मौजूद है इस वक्त, और उनका जो है एक आलमी एजेंडा है कि इस्लाम का जो है जो हुकूमत है आलम इस्लाम, पूरे आलम इस्लाम पर और पूरी दुनिया पर इस्लाम की हुकूमत होनी चाहिए। ये उनका एजेंडा है। अल-कायदा का भी यही था। तो ये अफ़गान तालिबान जो हैं वो ये नहीं कहते। अलबत्ता ये ज़रूर है कि जो वो हिस्सा जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है वो भी उसी तालिबान का हिस्सा है। वो उसी अमीर से वो बैत भी हैं, उसी अमीर के वो फॉलोअर भी हैं। वो अलबत्ता पाकिस्तान को इसमें शामिल करते हैं कि जिस तरह अफ़गानिस्तान में एक सही इस्लामी हुकूमत कायम हुई है, इसी तरह पाकिस्तान में भी एक सही इस्लामी हुकूमत कायम होनी चाहिए। तो ये जो तहरीक शाम वाले हैं, ये इनकी जो बुनियाद है वो तो अल-कायदा से है और उनका आलमी एजेंडा है। अन-नुसरा का भी आलमी एजेंडा था और इनका इस वक्त जो है वो आलमी एजेंडा उस तरह तो नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने आप को मॉडिफाई किया है, अपनी तालीमात जो है उसको टोन डाउन किया है। अब वो किस हद तक टोन डाउन है, किस हद तक वो उस पर अमल करेंगे नहीं करेंगे, वो देखने की ज़रूरत है।
دوسرا فرق یہ ہے کہ طالبان کو کبھی کسی نے دہشت گرد جماعت کے طور پہ نہیں ڈیزگنیٹ کیا. جو القاعدہ ہے، القاعدہ، النصرہ اور اب یہ حیات تحریر الشام، یہ اس وقت تک بھی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ پر ایک دہشت گرد جماعت کے طور پہ ہے. البتہ انفرادی طور پر ان کے سر کی قیمت ہے. جو جولانی ہیں، جو اس وقت ورچوئل حکمران ہیں، دمشق میں بیٹھے ہیں، اس وقت بھی وہ دہشت گرد ہیں اور ان کے سر پر $10 ملین کا انعام ہے. اور اس کے باوجود امریکہ کے ان کے ساتھ تعلقات ہیں. امریکہ ان کو بڑھوتری دے رہا ہے، ان کو کمک دے رہا ہے، ڈائریکٹلی نہیں دے رہے تو انڈائریکٹلی دے رہے ہیں. تو طالبان کی بحیثیت جماعت تو ٹیررسٹ نہیں کہا گیا، لیکن ان کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جن کے سر پہ قیمت لگائی گئی اور ان کو انفرادی طور پر جو ہے ان کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا گیا اور ان کے سر پہ قیمت مقرر کی گئی. اس طرح دوسری بات یہ ہے کہ شام کے اندر جو کنٹرول ہے وہ مشکل ہے تحریر شام کے لیے کہ پورے شام پہ کنٹرول کر لے، کیونکہ ایک طرف کردش علاقہ ہے، دوسری طرف ترکی کا اپنا انٹرسٹ ہے. اگرچہ یہ ترکی کی حمایت سے آئے ہیں یہ لوگ یہاں پر. ترکی، امریکہ، اسرائیل، ان تینوں کی کھلی حمایت ان کو حاصل تھی، جس وجہ سے یہ کامیاب ہوئے ہیں. باقی کامیابی جلدی اس لیے ہو گئی کہ جو شامی فوج تھی اس نے لڑنے سے انکار کر دیا. شامی فوج نے لڑنے سے کیوں انکار کیا، اس کے بارے میں اب بات آہستہ آہستہ واضح ہوگی، لیکن اس شک کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اس کے کچھ جرنیل جو تھے وہ کمپرومائز تھے اور انہوں نے لڑنے سے انکار کیا. فوجیوں کا بھی بری حالت تھی، تاہم وہ لڑائی ختم ہو گئی اور اب جو ہے وہ ان کا قبضہ ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ اب یہ ہے تحریر شام جو ہے، کیا یہ اسی طرح کے مسائل پیدا کریں گے اپنے پڑوسیوں کے لیے، اردن کے لیے، ترکی کے لیے، عراق کے لیے، اسرائیل کے لیے، امریکہ کے لیے؟ کا اس قسم کے مسائل پیدا کریں گے ایران کے لیے، جس قسم کے مسائل طالبان نے پاکستان کے لیے پیدا کیے ہیں؟ تو اس پر جو ہے غور کرنے کی ضرورت ہے. طالبان نے تو جو پاکستان کے لیے کیا وہ تو آپ کے سامنے ہے. تو لیکن ان کا جو ہے اس وقت کنٹرول جو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اسرائیل کی طرف سے، اب تک اسرائیل 480 ہوائی حملے کر چکا ہے اور پوری طرح جو ہے سب کچھ جو ہے اس کا ملٹری انفراسٹرکچر تباہ کر دیا ہے. تو اس لیے وہ یہ تو نہیں چاہتے کہ یہ کسی طرح کی بھی طاقتور ہوں اور کس طریقے سے ہمارے لیے پرابلم بنے. لیکن کیا یہ لانگ ٹرم میں ایسا رہے گا، اس پر سوال موجود ہے. اور اگر اسرائیل کے لیے اور امریکہ کے لیے پرابلم نہیں بن سکتے تو یہ عین ممکن ہے کہ وہ اردن کے لیے اور ترکی کے لیے مسئلہ بنے. اور ترکی جو ہے اس کو انٹرسٹ جو ہے وہ اپنے کردوں کو دبانے کا ہے کہ وہ اس کے لیے خطرہ نہ بنے، کیونکہ ایک جو شام میں YPG کے نام سے جو آرگنائزیشن ہے اس کا ایک علاقے پہ کنٹرول ہے، وہاں پر امریکی فوج بھی موجود ہے اور ترکی کے ساتھ ان کے ساتھ لڑائی بھی، مخاصمت بھی رہی ہے کہ آپ ان کو ختم کریں، یہ ہمارے ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. لیکن امریکہ نے ان کو سپورٹ کیا رکھا. لیکن اس وقت جو ہے امریکہ نے اپنی سپورٹ جو ہے وہ بظاہر کم کی ہوئی ہے اور جو ہے کرد وہ شکایت بھی کر رہے ہیں. اب آگے کیا یہ ایران کے خلاف کارروائی کریں گے؟ کیا یہ لوگ عراق کے خلاف کارروائی کریں گے؟ کیا یہ شیعہ سنی کارڈ جو ہے اس کو استعمال کریں گے؟ کیا ان کو پھر استعمال کیا جائے گا؟ بیرونی طاقتیں ان کو استعمال کریں گی، اسرائیل، امریکہ، ترکی یا باقی ممالک ان کو استعمال کریں گے کہ مذہبی بنیاد پر، سیکٹیرین بنیاد پر شیعہ سنی کے حساب سے کوئی فساد کھڑا کیا جائے؟ تو یہ پوٹینشیل بالکل موجود ہے کہ یہ لوگ ان چیزوں کو بڑھائیں گے اور اس کے لیے مسائل کھڑے کریں گے. لیکن اس کا انحصار اس پر ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کو کیا سوٹ کرتا ہے اور کیا سوٹ نہیں کرتا. کیا یہ لوگ اسی طرح ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گے جس طرح طالبان ہمارے ہاتھ سے نکل گئے؟ ہم نے وہاں جہاں کہا کہ ایوری تھنگ ول بی آل رائٹ اور ایوری تھنگ از ناٹ آل رائٹ. تو کیا یہاں ایسا ہوگا؟ یہ سوال اپنی جگہ موجود ہے، لیکن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ فی الحال وہ انڈر کنٹرول ہے. بہت شکریہ. خدا حافظ.